السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ محترم، عموماً باتھ روم یا پھر حمام جو ہوتے ہیں، واش روم، ٹوائلٹ، اس کے اندر موت آنا کیا بری موت کی نشانی ہے؟ یہ کیا وہاں پہ جو مرتا ہے کیا وہ بری موت مانا جائے گا یا نہیں؟ تھوڑا سا قرآن و حدیث کی روشنی سے وضاحت کر دیجیے۔ السلام علیکم۔ بھائی صاحب کا کہنا ہے کہ اگر کوئی باتھ روم میں فوت ہو جاتا ہے، ٹوائلٹ میں مر جاتا ہے، تو کیا یہ بری موت کی علامت ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں۔ بھائی صاحب نے کہا قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں، تو قرآن و حدیث کی روشنی میں کہیں ایسی کوئی بات نہیں آئی ہے کہ اگر کوئی پیخانہ کرتے ہوئے مر گیا، پیشاب کرتے ہوئے مر گیا، تو یہ بری موت کی علامت ہے۔ ایسی کوئی چیز حدیث میں نہیں آئی ہے، اس لیے ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ یہ بری موت مرا۔ آدمی بیمار ہوتا نا، تو بیماری میں ہو سکتا ہے کہ وہاں گیا ہے اور کسی وجہ سے اس کی بیماری اچانک بڑھ گئی اور فوت ہو گیا، تو ہم اس وجہ سے جو ہے کوئی بدگمانی نہیں کریں گے کہ یہ بری موت ہے۔ محض اس بنیاد پر ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ بہت ہی جو ہے بری موت ہے۔ اس کے برعکس اگر کوئی نماز پڑھتے ہوئے سجدے کی حالت میں فوت ہو گیا، تو ہم یہ بھی نہیں کہیں گے یہ جنتی ہے۔ بھائی وہاں چونکہ ایک اچھی چیز ہے، اچھی حالت ہے، تو ہم وہاں حسن ظن رکھ سکتے ہیں۔ حسن ظن رکھنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ یار نماز پڑھتے ہوئے، اللہ کو سجدہ کرتے ہوئے اس دنیا سے گیا ہے، آخر میں عبادت کرتے کرتے گیا، تو وہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، حسن ظن رکھ سکتے ہیں۔ البتہ جنتی نہیں بول سکتے اس کو، لیکن حسن ظن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ حسن ظن آپ کسی سے بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن بدگمانی نہیں رہ سکتے۔ یعنی اگر آپ کے پاس پروف نہ ہو، تو بغیر پروف کے، بغیر ثبوت کے حسن ظن رکھا جا سکتا ہے، لیکن بغیر ثبوت کے، بغیر پروف کے آپ کسی کے بارے میں برا خیال نہیں کر سکتے۔ تو اگر کوئی پیخانے وغیرہ میں مر گیا، تو ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں کہ وہ برا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کسی بیماری کی وجہ سے اچانک اس کی بیماری بڑھ گئی اور وہاں پہ وہ فوت ہو گیا۔ بالکل ایسے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص ہے تو برا، لیکن نماز بھی پڑھ رہا تھا، لیکن اتفاق سے نماز پڑھتے ہی سجدے وغیرہ کی حالت ہی میں مسئلہ ہوا کچھ اور اس کی روح نکل گئی۔ تو کسی بھی صورت میں ہم کوئی قطعی فیصلہ نہیں کریں گے، اور اس کو ہم بری موت کی علامت کے طور پر بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ بری موت کی علامت ہے، کیونکہ علامت آپ بتائیں گے چاہے اچھی موت چاہے بری موت، علامت بتائیں گے اس کے لیے آپ کے پاس ثبوت چاہیے۔ ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں، کوئی روایت موجود نہیں کہ اگر کوئی پیشاب پیخانہ کرتے ہوئے فوت ہو گیا تو بری موت مرا، ایسی چونکہ کوئی روایت موجود نہیں، اس لیے ہم اس کو بری موت سے تعبیر نہیں کر سکتے۔ امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔